فبأي آلاء ربكما تكذبان. کہتے ہیں کہ جی آپ سے بات کہتے ہیں کہ شہد اس وقت سے پیدا ہوا کہ ایک دفعہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم رو رہا تھا, آپ کے آنسو بہ رہے تھے, اللہ نے مکھی کو حکم دیا کہ شہد کھا لو, تو حضور سے پہلے جو شہد بنتا تھا وہ کس کے آنسو تھے جب حضور پیدا بھی نہیں ہوئے تھے؟ شہد تو تمام انبیاء کے زمانے میں آیا ہے, اس وقت کس کے آنسو سے شہد بنا تھا؟ اور ایک آدمی نے کہا ہے کہ حضور کے جسم میں جو پسینہ آتا تھا اس سے چاول بن جاتا, تو چاول کھاؤ مزے کرو, حضور کا پسینہ ہے. اِنَّ لِلَّهِ وَإِنَّ إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. اللہ کے بندے جب حضور پیدا ہی نہیں ہوئے تھے پھر چاول کہاں سے بنتا تھا؟ پتہ نہیں ایسے مسئلے کون ان کو گھڑ کے دیتا ہے, یہ مسئلے نہیں ہے گھڑنتو ہے گھڑے ہوئے. بہرحال جادو کا توڑ جو ہے سورۃ البقرہ ہے. صدقے کا بکرا جو ہے جوان ہونا چاہیے, نہیں مردہ ہونا چاہیے, جو چل بھی نہ سکتا وہ اللہ کو دو نا. مسجد نبوی میں ایک نماز کا ثواب 1000 ہے. ہم وہاں کسی کے سلام بھی پڑھ سکتے ہیں, کب پڑھ سکتے ہیں؟ اللہ کے نبی کو غیب کا علم نہیں تھا, خود حضور نے فرما دیا وَلَوْ أَعْلَمُ الْغَيْبَ لَاسْتَكْثَرْتُ مِنَ الْخَيْرِ. ہم نیت کریں مسجد نبوی کی, اسی میں روضہ شریف بھی آ جائے گا. ایک عورت عمرے کی نیت سے مدینے سے نیت کرتی ہے, عمرہ ادا کرنے سے پہلے اس کی وضع حمل ہو گئی, اب ناپاک ہو گئی, جب تک پاک نہ ہو عمرہ نہیں کر سکتی. اگر وہ اپنے وطن میں بھی چلی جائے واپس آ کے عمرہ بھی کرے گی دم بھی دے گی.